اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے دوستو مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میرے چینل سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے اور جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ بھی اسے کچھ سیکھ سکیں دوستو آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ MGT211 کے اوپر ہے جس میں ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے انٹروڈکشن ٹو بزنس کا اس کے حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز شروع کرتے ہیں اس میں فرسٹ کوسچن ہے جی ٹوٹل ویلیو آف آل گوڈز اینڈ سروسز پروڈیوس ود ان اے گیون پیریڈ بائی اے نیشنل اکانومی تھرو ڈومیسٹک سیکٹر آف پروڈکشن فرسٹ جو ہے وہ جی این پی ہے سیکنڈ جو ہے وہ پر کیپیٹا انکم ہے اور تھرڈ جی ڈی پی ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے جی این پی گراس نیشنل پروڈکٹ تو یہ ہمارا جو ہے اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ موڈ آف بزنس از فارمڈ ود سیورل بزنس کنسرن انڈر ٹیکنگ یونٹس آر کمبائن ٹو کیری آن دا بزنس ٹوگیدر فار اچیونگ دا اکانومی بینیفٹ اس میں فرسٹ آپشن ہے جی کوآپریٹو سوسائٹیز سیکنڈ ہے کمبینیشن اور تھرڈ ہے جی فرنچائزنگ اور لاسٹ میں مرجر تو وین بزنس آر کمبائننگ ایچ ادر اینڈ ورک ٹوگیدر ٹو اچیو این اکنامک بینیفٹ دس از نون ایز دی کمبینیشن تو سیکنڈ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا جی نیکسٹ کوسچن ہے جی اے ڈاکیومنٹ کنٹیننگ انفارمیشن ریگارڈنگ انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل میٹر آف دا بزنس از کالڈ بزنس پلان ہے پارٹنرشپ ڈیڈ ہے اینڈ فیزیبلٹی رپورٹ ہے تو آئی تھنک کہ دا ڈاکیومنٹ وچ کنٹین دا انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل انفارمیشن اباؤٹ دا بزنس دیٹ از دیز آر ٹو ڈاکیومنٹس دیٹ از نون ایز میمورینڈم آف ایسوسیشن اینڈ آرٹیکل آف ایسوسیشن تو وہ اس میں نہیں ہے تو اس لیے میں نے جو ہے نن آف دی گیون آپشن لگایا ہے جی لاسٹ والا فورتھ کوسچن ہے جی all of the following fall in category of business except exchange of rice with wheat for a profit second jo hai production of heavy machinery for sale purpose third pe jo hai construction of house for personal use aur last mein hai ji house financing on markup by bank to isme I think third wala jo hai construction of a house for personal use دس از ناٹ بلانگ ٹو دا بزنس تو تھرڈ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب بن جائے گا نیکسٹ ہے جی اسٹیچوٹری میٹنگ از کمپلسری فار اے پبلک لمیٹڈ کمپنی اے پبلک کمپنی لمیٹڈ بائی گارنٹی اینڈ پرائیویٹ کمپنی دیٹ از کنورٹیڈ ان ٹو پبلک کمپنی آل آف دی گیون آپشن اس میں آل آف دی گیون آپشن آئے گا کیونکہ یہ والی میٹنگ جو ہے وہ لمیٹڈ کمپنی پبلک لمیٹڈ کمپنی کنڈکٹ کرتی ہے اور ان تینوں کیسز کے اندر جو ہے وہ پبلک لمیٹڈ کمپنی کا ذکر آ رہا ہے جی نیکسٹ کوسچن ہے جی فل ان دی بلینک از ناٹ لائبل فار دا ڈیٹ آف دا پارٹنرشپ بزنس کہ کون مطلب اس میں نہیں لائبل ہوتا اس میں سب پارٹنر ہے ایکٹیو پارٹنر ہے سلیپنگ پارٹنر ہے اور سیکرٹ پارٹنر ہے تو فرسٹ والا جو ہے سب پارٹنر از ناٹ لائبل فار دا ڈیٹ آف دا پارٹنرشپ بزنس نیکسٹ کوسچن ہے جی وہ ہمارا سیونتھ کوسچن اکانومسٹ اینڈ پالیسی میکر آر انٹرسٹڈ ان ڈیموگرافکس ایٹریبیوٹ ٹو ڈیٹرمن دا سپلائی پیٹرن اسکل لیبر فورس اینڈ ڈیمانڈ پیٹرن تو آئی تھنک اس کا لاسٹ والا جو ہے آل آف دی گیون آپشن وہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا فورتھ نمبر والا ایٹ کوسچن ہے جی ایڈمیشن آف اے ممبر اینڈ ایلوکیشن آف شیئر ان اے کوآپریٹو سوسائٹی از فل ان دی بلینک فار آل پیپل ان پیپل لیونگ ان دا سیم ایریا کمپلسری ہے جی ریسٹرکٹیڈ ہے اوپن ہے اور بیسڈ آن دیئر انفلوئنس ہے تو جو ہماری ممبر شپ کی ایڈمیشن ہے یا ایلوکیشن آف شیئر ان کوآپریٹو سوسائٹی ہے دیٹ از اوپن فار آل پیپل ان دیٹ ایریا ویئر دیز پرسنس آر سچویٹیڈ تو ان سب کے لیے یہ اوپن ہوتا ہے تو تھرڈ والا جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا جی نیکسٹ کوسچن ہے سیکنڈ لاسٹ دا ورلڈ لمیٹڈ ایٹ دا اینڈ آف دا کمپنی نیم مینس اٹ لمیٹڈ کیپیٹل اٹ ہیز لمیٹڈ شیئر ہولڈر تھرڈ پہ ہے جی شیئر ہولڈر ہیز لمیٹڈ لائبلٹی لاسٹ ہے جی آل آف دی گیون آپشن تو لمیٹڈ کا جو ورڈ ہے دیٹ ریپریزنٹ دا لمیٹڈ لائبلٹی آئی تھنک تو میں نے تھرڈ والا لگایا ہے
और आप इसको कंफर्म कर लीजिएगा जी। मैंने मतलब थर्ड वाला लगाया है। लास्ट क्वेश्चन है सोल प्रोप्राइटरशिप ऑलवेज इंजॉय लिमिटेड लाइबिलिटी 100% ऑफ प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 100% ऑफ प्रॉफिट बिफोर टैक्स ऑल ऑफ द गिवन ऑप्शन। जो सोल प्रोप्राइटरशिप है उसमें लिमिटेड लाइबिलिटी नहीं होती बल्कि अनलिमिटेड होती है, तो इसलिए ऑल ऑफ द गिवन ऑप्शन तो बनेगा नहीं। तो इसमें जो है वो 100% प्रॉफिट ही इंजॉय करता है बट ही विल पे द टैक्सेशन। तो हमारे पास जो जवाब है वो सेकंड आ जाएगा क्योंकि आफ्टर टैक्स के बाद वो अपना 100% जो प्रॉफिट है वो उसको इंजॉय कर सकता है जी। ये था हमारा दोस्तों क्विज MGT211 का इंट्रोडक्शन टू बिजनेस का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन आर डिफरेंट फ्रॉम ईच स्टूडेंट टू ईच अनदर स्टूडेंट, तो आपको काफ़ी सारा आइडिया मिल जाएगा। तो आप इसको देखिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, और फिर भाई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।